عطا کرے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم. پہلی مرتبہ ناچیز کی حاضری اور حاضری جو ہوئی بھائی باطر صاحب کی تبسم سے یہاں پر حاضری قاری کاشیف صاحب یہاں بھی تشریف رکھتے ہیں. سیدھے سیدھے جی آپ کی سماعتوں کے حوالے شیئر کرتا ہوں. بہت خوبصورت سماعت ہے آپ لوگوں کی سماعت فرمائیں. پہلی مرتبہ پہلا کلام آپ تمام سامعین کو پھر اس کا سلام. نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے مجھے صرف تین اور چار منٹ دیجیے. بس اس کے اندر میں اپنی حاضری درج کرنے کے بعد بیٹھ جاؤں گا. نہ دنیا کی عمارت سے نہ شہرت سے نہ دولت سے نہ دنیا کی عمارت سے نہ شہرت سے نہ دولت سے نہ دنیا کی عمارت سے نہ شہرت سے نہ دولت سے خدا کا فیض ملتا ہے خدا والوں کی نسبت سے. خدا کا فیض ملتا ہے خدا والوں کی نسبت سے نہ دنیا کی عمارت سے نہ شہرت پر نہ دولت پر نہ دولت پر نہ شہرت پر نہ دنیا کی عمارت پر خدا کا فیض ملتا ہے خدا والوں کی نسبت پر. اور نہ کی اولاد کی پرواہ نہ اپنی جان کا کچھ غم. نہ کی اولاد کی پرواہ نہ اپنی جان کا کچھ غم. نہ کی اولاد کی پرواہ نہ اپنی جان کا کچھ غم. مٹا ڈالا سبھی کچھ جانے رحمت پر. مٹا ڈالا صحابہ نے سبھی کچھ جانے رحمت پر. اور ایک دو شعر اور آپ کی نظر اس کے بعد اجازت. جی عطا کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب جنڈی کے اندر تشریف لاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے. جی عطا کر بنا کر رحمت عالم انہیں مبعوث فرمایا. بنا کر رحمت عالم انہیں مبعوث فرمایا. بنا کر رحمت عالم انہیں مبعوث فرمایا. خدا پاک کا احسان ہے ساری امت پر. خدا پاک کا احسان ہے یہ ساری امت پر. اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ذہن کے اندر رکھے اور زلیخا کو ذہن کے اندر رکھے. اور یہ شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں سماعت فرمائیں. آخری شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں سماعت فرمائیں. اور کٹی ہے انگلیاں بھی حسن یوسف پر مگر واللہ. کٹی ہے انگلیاں بھی حسن یوسف پر مگر واللہ. کٹی ہے انگلیاں بھی حسن یوسف پر مگر واللہ. دو عالم ہو گئے قربا میرے آقا کی صورت پر. دو عالم ہو گئے قربا میرے آقا کی صورت پر.
پر نہ دنیا کی عمارت پر نہ شہرت پر نہ دولت پر نہ دنیا کی عمارت پر نہ شہرت پر نہ دولت پر سلام علیکم۔ یہ تھے محترم جناب فیروز ٹانڈوی صاحب۔